ناظرین، دبئی میں فلڈ نے بہت ہی زیادہ تباہی مچا دی ہے۔ ناظرین، آپ ان ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کتنا زیادہ پانی ہے اور کتنا زیادہ پانی کا بہاؤ ہے۔ اتنا تو پاکستان کے شہر، مطلب پاکستان میں ہم نے اپنی ندی نالیوں میں اس طرح کی جگہ میں تو دیکھا تھا، لیکن شہری آبادی میں اتنا زیادہ وہ نہیں دیکھا تھا۔ کراچی میں بعض دفعہ ہوتا ہے، لیکن اتنا زیادہ اس کا بہاؤ نہیں ہوتا، بارش کی وجہ سے جمع ہو جاتا ہے۔ لیکن دبئی میں تو ایک سیلاب کی طرح بالکل اتنا زیادہ تیز سے چل رہا ہے۔ اور میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہاں پہ زمزم موبائل جو شاپ مشہور ہے، ٹک ٹاکر ہیں چھوٹا بھائی اور بڑا بھائی، ان کی بھی جو شاپ ہے وہ بھی اس کے اندر لپیٹ میں آ گئی ہے، اور انہوں نے بھی بہت ساری ویڈیو شیئر کی ہیں اپنی۔ لیکن دبئی کی حکومت تو مضبوط ہے، امید کافی ہے وہ کوئی نہ کوئی وہ کریں گے، کام کریں گے، اور وہاں پر نکاسی کا نظام بھی بہت بہتر ہے پاکستان سے، تو وہ اس کا حل تو ڈھونڈ لیں گے۔ لیکن بہت زیادہ تباہی مچ گئی ہے اور بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے ان کا، کیونکہ جس طرح پاکستان میں اتنا سامان ان کا بھی یوں باہر پڑا ہوتا ہے، جو سیلاب لے گیا ہے، جو پانی تھا ان کا بارش کا طوفانی اس طرح کا، وہ بھی ان کا سارا لے گیا ہے۔ اور مسلسل 24 گھنٹے تک بارش کے رکنے سے بہت زیادہ پانی جمع ہو گیا ہے اور ایک ہی طرف اس کا بہاؤ ہو رہا ہے۔ پہلے تو یہاں پر اتنا زیادہ وہ نہیں ہوتی کبھی بارش، لیکن اب کہنا، لوگوں کا کہنا تو یہی ہے کہ یہ کوئی عذاب ہی ہو سکتا ہے، کیونکہ اس طرح کے مناظر ہم نے پہلے کبھی نہیں دیکھے۔ تو یہ ایک الگ سا ہے، ڈفرینٹ چیز ہے، تو اس لیے یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ ہو سکتا ہے ہم سب کے گناہ ہوں۔ دبئی میں بالکل بھی اس طرح کا کبھی وہ سین نہیں دیکھنے گیا جس طرح اب یہ اس طرح پانی کا بہاؤ ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل ہر طرف تباہی ہے، اتنا زیادہ پانی ہے کہ پیدل چلنا بھی یہاں مشکل ہے، اور سفر مطلب گاڑی ہو تو وہ تو جا ہی نہیں سکتی آگے، کیونکہ بائک تک اور گاڑی کے سلنسر تک تو یہاں پانی آ جائے گا۔ یہاں پہ